السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم لوگ اپنا پریکٹس کے طور پہ میں یہاں پہ حاضر ہوا ہوں کہ ہمیں اگر کوئی اپنا پروگرام بنانے کے لیے پریکٹس سے نا, مثال کے طور پہ میں نے یہاں پہ لکھا ہے رائٹ اے پروگرام وچ پرنٹ دی ایریا آف اے ٹرائنگل. مجھے اس ٹرائنگل, یہ فارمولا ہے میرے پاس, مجھے اس کا ایریا معلوم کرنا ہے. تو کیا کرتا ہوں میں ادھر اس کو بتا بھی دیتا ہوں کہ میرے کو کیا کیا کس حساب سے رکھنا ہے. ایل میں نے دیا, میں نے کہا ایل میرے پاس ہوگا از اکول ٹو 3, صحیح. اور بی میرے پاس برابر ہوگا کس کے, 5 کے, یا آئیے, صحیح. اب اس چیز کو مجھے اپنے پروگرام کے طور پہ سولو کرنا ہے. میں رولس آپ کو اپنی پہلی جو میں نے کلاس دی اس کے اندر میں آپ کو بتا چکا تھا کہ رولس جو ہیں وہ آپ کو یاد رکھنے ہیں, پریکٹس کریں گے تو یہ چیز آپ کے ذہن میں آ جائے گی, صحیح. اس کے علاوہ اس میں جو ایک اور امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو اپنے آپ سے کچھ سوالات کرنے ہیں, صحیح. میں نے ابھی یہاں پہ لکھا ہے رائٹ اے پروگرام وچ پرنٹ دی ایریا آف ٹرائنگل. آپ فارمولا دیکھو, آپ مجھے یہ بتاؤ کہ اس کے اندر کتنے ویریبل یوز ہوں گے. ہاؤ مینی ویریبل یوز ان پروگرام, آپ کو یہ چیز دیکھنا ہے کہ اس کے اندر کتنے ویریبل آپ کو یوز کرنا ہے, صحیح. اور پھر دوسرا کہ اس میں ڈیٹا ٹائپ کیا ہوگا. میں نے آپ کو پہلی کلاس میں ہلکی سی بات ڈسکس کری تھی کہ اگر پوائنٹ میں آپ کے پاس ویلیو آئے گی تو ڈیٹا ٹائپ چینج آئے گی, وہ ڈبل میں چلی جائے گی. ظاہر سی بات ہے اگر میں کوئی چیز کسی چیز سے ڈیوائڈ کروں گا, یہ چیز ڈیوائڈ ہوگی تو پوائنٹ میں ویلیو تو میرے پاس آئے گی, صحیح. تو آپ میں کوئی سافٹ ویئر مطلب کہ لینگویج پہ آ کے اس کو ٹرائی کرتا ہوں, صحیح. پہلا رول کیا تھا ہیڈرز کا, صحیح, ہیش انکلوڈ ایس ٹی ڈی آئی او ڈاٹ ایچ, صحیح. آگے انٹیجر مین وائڈ, یا صحیح انٹیجر, صحیح. انٹیجر کیا تھا میرے پاس بی اور ایل, صحیح, بی ایل ڈبل, صحیح. کیونکہ اے جو ہے جب میں اس کو سولو کروں گا یہ چیز تو یہ پوائنٹ کے اندر میرے پاس آئے گا, صحیح. تو میں اس کو یہاں سے ڈبل میں آ کے اے میں نے اس کو یہاں رکھ دیا, صحیح. اب اس کی انیشلائزیشن, صحیح. انیشلائزیشن مطلب ویریبل کو ویلیو دینا. بی از ویل ٹو میں نے رکھا کس کے, 5 کے, اور ایل میں نے برابر رکھا ہے کس کے, 3 کے, یا آئیے, صحیح. اب مجھے اس کو سولو کرنا ہے. اے از اکول, صحیح, 1, اس کو بریکٹ میں لے لیتا ہے, 1 ڈیوائڈ بائی 2, صحیح, ملٹی پلائی ایل ملٹی پلائی بی, یا آئیے, صحیح. پرنٹ ایف, یا آئیے. اگر کہیں آپ کا ویریبل ڈبل میں آ رہا ہے, صحیح نا, ویریبل اگر آپ کا ڈبل میں آ رہا ہے تو آپ انٹیجر میں تھا تو میں نے کیا بولا تھا, صرف پرسنٹ ڈی لگائیں گے. اگر ڈبل میں ہے تو آپ کیا لگاؤ گے, ایل ایف, ایل ایف پرسنٹیج, ایل ایف, صحیح. اس کے بعد کوما اور اے, ادھر آ گیا, اب اس کو کلوز کرو, صحیح. یہ ہو گیا کنٹرول ایس ایف 11, صحیح. یہ آپ کو اس کا آنسر یہاں شو کرا دے گا. اچھا, کرنا یہ ہے کہ اگر میں نے یہاں پہ 1 ڈیوائڈ بائی 2 رکھا تھا, آپ اس کو 1 ڈیوائڈ بائی 2 مت رکھیں, 0.05 رکھ لیں. کیونکہ اگر میں یہاں پہ 1 ڈیوائڈ بائی 2 رکھ رہا ہوں تو وہ تھوڑا مسئلہ کرے گا, اس کی ڈیٹا اور باقی آپریٹر میں بھی آگے ایشو آئے گا. تو اس چیز کو میں یہاں سے اب اس کو میں نہیں چھیڑ رہا, آگے جب کلاسز ہم لوگ کریں گے تو اس میں بات چیت لازمی کریں گے, صحیح. ایک پروگرام ہمارا یہ ہو گیا, مطلب کہ ملٹی پلائی ویریبل اگر میرے پاس آئے گی اس ایریا کی, ایریا آف ٹرائنگل معلوم کرنا تھا, وہ آنسر میرے پاس یہاں پہ آ چکا ہے, صحیح. یہ بھی آپ کو آنسر دے دے گا, یا اوکے.